بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کی ہوسٹ انم آپ کی خدمت میں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والی ہوں خانسی زکام کا ایک زبردست گھریلو نسخہ۔ اس نسخے کو جو آپ ویڈیو میں دیکھنے والے ہیں، اس کو اگر آپ لے لیتے ہو، اگر آپ کی چھاتی میں بلغم ہے، اگر آپ کو بہت زیادہ زکام بہہ رہی ہے، اگر آپ کو دمہ کا پرابلم ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ نسخہ آپ کو بہت زبردست رزلٹ دے گا۔ یہ نسخہ پہلی خوراک میں آپ کو بہت اچھا رزلٹ دے گا۔ جتنا زیادہ آپ کو سردی ہے، زکام ہے، کھانسی ہے، بلغم ہے، اس سے فوری آپ کو آرام ملے گا انشاءاللہ۔ تو آئیے جان لیتے ہیں ایسی زبردست ریمیڈی کون سی ہو سکتی ہے۔ سب سے پہلے جو چیز آپ کو چاہیے اس کو بنانے کے لیے وہ ہے ادرک۔ ادرک تو ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، کچن میں موجود ہوتا ہے۔ آپ تقریباً 1 سے 2 انچ ادرک کا ٹکڑا لے لیں، اس کو اچھی طرح پانی سے دھو لیں۔ دھونے کے بعد آپ نے اس کو چھلکا اتارے بغیر، ٹھیک ہے، چھلکا ہٹائے بغیر آپ نے اس کو میش کرنا ہے، آپ نے اس کو کدوکش کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو گریٹ کر لیجئے گا۔ اس ریمیڈی کو ایک بار آپ نے لازمی آزما کر دیکھنا ہے، پہلی خوراک لینے سے آپ کو پتہ چلے گا۔ اچھا، آپ نے اس کو اچھی طرح سے کدوکش کر لینا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، یہ ادرک کدوکش کی چھلکوں سمیت اس کا آپ ململ کا کپڑا لے کر اس میں چھان کر اس کا جوس نکال لیجئے گا۔ اگر ململ کے کپڑے سے نہیں نکال سکتے تو کیسے بھی، جیسے بھی جوسر سے، یہ جیسے بھی آپ نکال سکو، آپ نے تقریباً 2 چائے کا چمچ ادرک کا جوس نکالنا ہے، ٹھیک ہے۔ جوس نکالنے کے بعد آپ اس ادرک کو یوز بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے اس جوس میں کیا ایڈ کرنا ہے یہ نوٹ کریے گا۔ دوسری چیز جو آپ کو چاہیے وہ ہے کالی مرچ۔ کالی مرچ کے 8 سے 10 دانے استعمال کیجیے گا۔ 8 دانے لے لیں یا 10 لے لیں، اور 10 دانوں کو لے کر آپ نے پیس کر پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اگر آپ کو جلدی فائدہ لینا ہے تو آپ گھریلو چیزوں کا استعمال کیجیے تو زیادہ اچھا رہے گا۔ آپ کالی مرچ لے کر اسے اچھی طرح کوٹ کر اس کا پاؤڈر بنائیں۔ مارکیٹ کی چیزیں لوگے تو آپ کو پتہ ہے ہر چیز میں ملاوٹ ہوتی ہے، اس لیے بہتر ہے، سجیسٹ کروں گی کہ آپ گھر میں چیزیں خود بنائیں۔ اب آپ نے جو 2 چائے کے چمچ آپ نے ادرک کا، جنجر کا رس نکالا، جوس نکالا، اس کو آپ نے ہلکا سا نیم گرم کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ ہلکا سا نیم گرم ہونے پہ آپ نے اس پہ کالی مرچ کا پاؤڈر ایڈ کر لینا ہے۔ کالی مرچ تو گھر میں پیسی ہوئی پڑی ہوتی ہے نا، تو چمچ کا چوتھا حصہ کالی مرچ کا پاؤڈر ڈال لو اور اس کو اچھی طرح مکس کر لو، ٹھیک ہے۔ اور اس میں ایک اور چیز ایڈ کرنی ہے، وہ ہے شہد، ہنی، کیونکہ شہد کے بغیر تو آپ اس کو کھا نہیں سکو گے نا، اور شہد تو کھانسی کے لیے، بلغم کو نکالنے کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ 1 چائے کا چمچ آپ اس میں شہد ایڈ کرو، ٹھیک ہے۔ اور اس نسخے کو بڑے بچے، بوڑھے جوان سبھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن مقدار، کوانٹٹی کم یا زیادہ کرنی ہوگی، فائدہ سب کو انشاءاللہ ملے گا۔ 1 چمچ شہد ڈال کے اس کو اچھی طرح سے ملا لیجئے، مکس کر لیجئے۔ آپ کا یہ ٹوٹکا، یہ نسخہ، یہ ہوم ریمیڈی تیار ہے۔ آپ نے اب اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آپ اس میں تھوڑا سا کالا نمک بھی ایڈ کر لیجئے گا۔ کالا نمک بھی بہت اچھا ہوتا ہے۔ اگر بی پی کی پرابلم ہے تو آپ نہ یوز کیجیے گا، لیکن کالا نمک آپ اس میں تھوڑا سا ایڈ کر لو گے تو اس کا ٹیسٹ اور بھی اچھا ہو جائے گا۔ لیکن اگر کالا نمک نہ بھی ملے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہو۔ اگر گھر میں موجود ہے تو آپ ایڈ کر لینا تھوڑا سا۔ اگر آپ کسی چھوٹے بچے کو دو گے تو آپ نے تھوڑا سا اس کو چٹا دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جوس کی فارم میں ہے تو تھوڑا سا آپ چمچ کا جو چوتھا حصہ ہے نا وہ دے دیجئے۔ اگر کوئی بڑا ہے تو وہ آدھا چائے کا چمچ بھر کے استعمال کر لے، ٹھیک ہے۔ لیکن کب لینا ہے، صبح، دوپہر، شام، 3 دن آپ ضرور اس کو لیجئے۔ آدھا چمچ صبح، دوپہر، شام لے لیجئے، انشاءاللہ 1 دن میں آپ دیکھو کہ بہت زبردست رزلٹ ملے گا۔ اس کو چاٹنے کے بعد، اس کو لینے کے بعد آپ نے کوئی پانی نہیں پینا۔ آپ اس کو استعمال کرنے کے آدھا پونا گھنٹہ بعد پانی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے اگر آپ کے گلے میں انفیکشن ہے، سوجن ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، گلے کی خراش ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ کا جو بیکٹیریا ہو جاتے ہیں اس کو یہ کل کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اور آپ کو فوراً یہ آرام دیتا ہے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی ریمیڈی پسند آئی ہوگی۔ اس کو 3 دن لازمی استعمال کیجیے، ایک خوراک سے آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا، اس کا کوئی انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا۔ اسے استعمال کرنے کے بعد دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جو دمہ کے پیشنٹ ہیں وہ اسے 10-15 دن استعمال کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ دمہ میں بھی انہیں آرام ملے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ کوئی بھی ریمیڈی یوز کرنے سے پہلے اپنے والد سے ضرور مشورہ کر لیا کیجیے، کیونکہ کوئی ریمیڈی کسی کو سوٹ کرتی ہے اور کسی کے لیے نہیں بھی سوٹیبل ہوتی۔ ہم لوگ آپ کے مزاج کے متعلق نہیں جانتے، لیکن ہم لوگوں کی کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ بیسٹ سے بیسٹ ہوم ریمیڈیز شیئر کریں، جس سے آپ کو فائدہ ہو، نہ کہ نقصان۔